हेलो, एक बार फिर प्रोग्राम फ्रेश फायर में खुश आमदीद। आज हम दो चीजों के बारे में बात करेंगे, पैगाम और पैगंबर, यानी अंजील का पैगाम। जब हम दुनिया की कौमों की तरफ आगे बढ़ते हैं तो अंजील की कुव्वत वो सब कुछ है जो इंसानों को आजाद करेगी। हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम सारी दुनिया में जाएं और अंजील की मुनादी करें, और हमारी जिम्मेदारी है कि हम सब कौमों को शागिर्द बनाएं। बस मसीह के बदन में ईमानदार होने के नाते जब हम आगे बढ़ते हैं तो हमें पैगाम की ताकत और मिशन की ताकत को समझना होगा, और हम पैगंबर की तरह सही तौर पर इस बुलावे और चुनाव में दाखिल हो रहे हैं जो खुदा ने दिया है। इसको समझने के लिए हम अपनी बाइबल को खोलते हैं और मरकज की अंजील का पहला बाब। बाइबल कहती है कि यस्सु की अंजील या यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले की खिदमत यस्सु मसीह की अंजील के ऐलान की इब्तिदा थी। बस पेशरू मुकाबला करने वाला जो वो कौम पर तकाजा रख रहा था, वो सच्चाई का ऐलान कर रहा था कि कोई आने वाला है, एक निजात दहिंदा, एक फिदिया देने वाला, एक मसीहा कौम के लिए। और पेशरू यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने कौम पर यह तकाजा रखा कि वो रास्तबाज और आदिल के आने के लिए तैयार हो जाएं। बस अंजील का पैगाम इस बात का ऐलान बन जाता है कि क्या आने वाला है। ये इसका ऐलान बन जाता है जो हमें बचाने आएगा, जो हमें फिदिया देने आएगा, जो हमें खुदा के साथ करीबी ताल्लुक में बहाल करने आएगा। लेकिन ये खुशखबरी की मुनादी है, कई पहलू में भी आता है। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला बियाबान में अकेला था, इसीलिए इसके पास वो मुकाशवा गहरा था। चुनाचा जब यूहन्ना ने आने वाले की खबर दी तो यूहन्ना का पैगाम और उसकी आवाज बुलंद और वाजिया थी। मत्ती की अंजील उसका 3 बाब उसकी पहली 7 आयात। पैगाम कई हिस्सों में तकसीम होता है जो कि हमारे लिए है, और ये तस्लीम करना है कि ये पैगाम लोगों से मुखातिब होता है, कौमों से मुखातिब होता है, और ये दूसरे मज़ाहब से भी इसी तरह मुखातिब होता है। और ये इकरार करना है कि इंसान को नए सिरे से पैदा होना चाहिए। दूसरा पैगाम कौम के लिए है कि वो खुदा के हजूर रास्तबाज हों और पाकीज़गी और सच्चाई के मयार के मुताबिक अपनी सफ बंदी करें। और आखिरकार ये एक इकरार है मजहबी लोगों के लिए, वो इस बात को यकीनी बनाए कि वो यस्सु मसीह की खुशखबरी के इलाही तकाजों के मुताबिक चल रहे हैं। और कितने लोग चर्च जाते हैं, कितने लोग वहां जाते हैं जहां अंजील का पैगाम वाकई नहीं सुनाया जाता, लेकिन वो फिर भी समझते हैं कि वो खुदा के साथ रास्तबाज हैं। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने पूरी कौम पर एक मुतालबा रखा, अवाम से लेकर कौम तक और मजहबी बरादरी तक, और उसने कहा, तौबा करो क्योंकि खुदा की आखिरी हुकूमत जो तमाम हुकूमतों का फैसला करेगी। इंसान की तमाम हुकूमतें, तुम्हारे अपने दिल पर हुकूमत, कौमों की हुकूमतें, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हत्ता कि तारीकी की हुकूमत भी, खुदा की बादशाही जो अपने इंकशाफ में तमाम दूसरी हुकूमतों का फैसला करेगी। तो हमें अपनी जिंदगियों को अपनी मर्जी, अपनी ख्वाहिशात, अपने मंसूबों या जिसे हम अपनी इखलाकी सिमत करार देते हैं के मुताबिक खुद मुख्तार बनाने की कोशिश कर सकते हैं। देखें, बहुत से लोग अच्छे कामों के पीछे बुरे दिल छुपाते हैं और इन चीजों को जाहिर होना चाहिए। बस उसने कहा उन्हें तैयार होना चाहिए और खुद को तैयार करना चाहिए। और उसने कहा, तौबा करो क्योंकि बादशाही आखिरी हुकूमत करीब है और यह हुकूमत आ रही है। वो चाहता था कि वो अपने दिल में एक जगह तैयार करे, एक आमादगी पैदा करे, वो ये पहचान सके कि इनसे बड़ी एक हुकूमत है। अंजील की मुनादी एक हुकूमत का ऐलान करती है, खुदा की हुकूमत, खुदा की निजात, खुदा का अपने आप को और इंसान का अपने आप का इंकिशाफ। वो तरीका जिससे खुदा जाहिर करना चाहता है वो निजात दहिंदा है, और हम सब मसीह में हैं। तमाम इंसानों को खुदा की तरफ वापस लाया जा सके, और बाकी तमाम हुकूमतें जो खुदा की हुकूमत के सामने बहुत कमजोर हैं। बस इकरार को ये ऐलान करना है कि कोई और हुकूमत नहीं है। बियाबान में पुकारने वाले की आवाज, खुदावंद के लिए रास्ता तैयार करो। हमें मुनादी करने वाले के तौर पर यह जानना जरूरी है कि एक हुकूमत आने वाली है। वो एक ही है, यस्सु मसीह, जो सब चीजों पर सरदार है। वो जिसकी रोशनी हम ऐलान करने वाले हैं, वो कुर्बानी बन गया ताकि इंसानों को सही मकाम मिल सके, ताकि वो खुदा की हुकूमत को कबूल कर सके। मत्ती की अंजील उसका 3 बाब उसकी 8 से 12 आयात तक। ये पैगाम जो हम मसीह यस्सु की अंजील का सुनाते हैं, ये एक ऐसा पैगाम है जो तब्दीली की तवक्को करता है और एक मुकाबला करने वाला पैगाम है। अंजील का पैगाम हर इंसान के दिल की हालत को चैलेंज करता है। ये इन्हें चैलेंज करना चाहता है कि एक आला मयार है। ये इन्हें चैलेंज करना चाहता है कि गुनाह रुकावट है। और ये इन्हें चैलेंज करना चाहता है कि एक रास्तबाज जिंदगी पैदा होनी चाहिए जिसे अच्छा फल करार दिया जाए, और इस अच्छे फल की वजह से खुदा की हुकूमत को तस्कीन मिलेगी। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला अपने पैगाम को जारी रखते हुए ऐलान करता है, इसीलिए वो सबको कहता है, तौबा के लायक फल लाओ। खुशखबरी का पैगाम हमसे ये तकाजा करता है कि हम ये तस्लीम करें कि हम अपनी खुद साख्ता हुकूमतें, अपनी जिंदगियों के तमाम तरीकों, अपनी खुद साख्ता रास्तबाजी से मुंह मोड़ना है। और देखें, तौबा करने का मतलब है एक चीज से मुंह मोड़कर दूसरी की तरफ रजू करना। हमारा इकरार बजाते खुद एक ताइब दिल का तकाजा करता है।
یہ اعلان کرتا ہے کہ تمہاری خود ساختہ حکومت اب اس کے برابر نہیں رہی جو خدا چاہتا ہے۔ تمہاری وہ حکومت جو تم نے اپنی زندگیوں میں قائم کی ہے، جس میں تم اپنے معیار خود مقرر کرتے ہو، وہ خدا کی حکومت کے معیار سے بہت کم ہے۔ سچی توبہ یہ اعلان کرتی ہے کہ میری ہر چیز کو جانا ہوگا، میں سب کچھ پیچھے چھوڑ دیتا ہوں، پرانی تمام چیزیں ختم ہونی چاہیے۔ فلپیوں کے 3 باب کے مطابق، تاکہ میں مسیح کو ہر چیز میں حاصل کر سکوں جو وہ ہے۔ ہماری حکومت، خدا کی حکومت، اعلان کرتی ہے کہ کلہاڑا ہر اس چیز پر رکھ دیا گیا ہے جو راست باز نہیں، اور یہی یوحنا نے قوم سے کہا تھا۔ اسی لیے خوشخبری کی ہماری سمجھ بوجھ کو یہی ہونا چاہیے کہ جب ہم انجیل کو دیکھتے ہیں اور یوحنا کی مقابلہ آرائی کو دیکھتے ہیں، یوحنا جو پیش رو تھا، جس نے ہمیں یاد دلایا اور اعلان کیا کہ جو آنے والا ہے وہ زبردست ہے۔ وہ جو آنے والا ہے اس کے پاس کلہاڑی بھی ہے کہ وہ ہر درخت کی جڑ پر، ہر زندگی کی جڑ پر، ہر خودی کی حکومت کی جڑ پر، ہر قدرتی حکومت کی جڑ پر رکھ دے، تاکہ وہ ہر اس چیز کو کاٹے گا جو اس کے معیار کے مطابق نہیں۔ اسی لیے ہمارا پیغام بہت واضح ہے۔ یہ اعلان کا پیغام ہے اور مقابلے کا پیغام ہے۔ اسی پیغام میں وہ 2 اور چیزوں کا بھی اعلان کرتا ہے۔ نہ صرف توبہ اور پہچان ہے۔ یوحنا نے کہا، میں تمہیں توبہ کے لیے پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں۔ ایک کھلا اعتراف ہے کہ مجھے خدا کی ضرورت ہے۔ یہ ایک کھلا اعتراف ہے کہ مجھ میں خود کوئی بھلائی نہیں۔ مجھے بپتسمہ کے پانیوں میں اسی لیے داخل ہونا ہے کہ یہ عوامی مقابلہ یا اعلان ہے کہ پرانی ہر چیز ختم ہو جائے اور میں نئی زندگی میں ابھر آؤں، تاکہ میں خدا کے راستوں کی طرف مڑ سکوں۔ لیکن یہ کچھ اور بھی اعلان کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے، میں تمہیں پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں۔ یہ توبہ کے لیے ہے، لیکن ایک آنے والا ہے جو مجھ سے زیادہ طاقتور ہے، جس کے جوتوں کے تسمے کھولنے یا چھونے کے بھی لائق نہیں۔ وہ تمہیں روح القدس اور آگ سے بپتسمہ دے گا۔ عزیزو، یہ پیغام ہر انسان کے دل اور زندگی میں آگ اور قدرت کی نئی حکومت کی بات کرتا ہے، اور یہی خوشخبری کے پیغام میں قوت ہے۔ یہ نہ صرف ایک پیغام ہے جو گناہ کو ظاہر کرتا ہے اور اس کا مقابلہ کرتا ہے تاکہ اسے دور کیا جا سکے، بلکہ یہ بھی کہ ایک پیغام ہے کہ خدا چاہتا ہے وہ آپ کی زندگی اور آپ کے وجود کو اپنے آپ سے بھر دے۔ یہ ایک پیغام ہے کہ خدا چاہتا ہے کہ وہ اپنی آگ آپ میں ڈال دے۔ وہ چاہتا ہے کہ وہ اپنا دل آپ میں ڈال دے۔ وہ چاہتا ہے کہ وہ اپنی راست بازی آپ میں ڈال دے۔ وہ چاہتا ہے کہ وہ اپنی سچائی آپ میں ڈال دے۔ اور اس پیغام کا دلچسپ حصہ جو ہم آپ کو سناتے ہیں، یوحنا کی انجیل اس کا 16 باب، اس میں خوشخبری کی منادی میں روح القدس کے کام کو زیادہ مضبوطی سے بیان کیا گیا ہے، اور یہ کہتا ہے کہ یہ ایک ہے جو گناہ کے مقابلے کی بات کرتا ہے۔ یعنی روح القدس آئے گا اور وہ قائل کرے گا، تو پیغام ایک قائل کرنے والا پیغام ہے، ایک انکشاف کا پیغام ہے اور ایک اعلان کا پیغام ہے۔ یہ گناہ کو واضح کرتا ہے۔ صرف روح القدس کی موجودگی ہی پاکیزگی کا اعلان کرتی ہے، اور جب سب چیزیں پاکیزگی کے سایہ میں آتی ہیں تو وہ ظاہر ہو جاتی ہیں کہ وہ اصل میں کیا ہیں، اور وہ یہ ہے کہ وہ ناراست ہیں۔ دوسری بار یہ راست بازی کا پیغام اعلان کرتا ہے اور بتاتا ہے کہ راست بازی کیا ہے، اور پھر ہمیں راست بازی کا معیار بتاتا ہے، یعنی خود یسوع مسیح۔ یہ آئندہ آنے والی چیزوں کے بارے میں بھی بیان کرتا ہے، اور یہ اس دنیا کی چیزوں کے فیصلے کے بارے میں بیان کرتا ہے، شیطان کی بادشاہت کے فیصلے کے بارے میں۔ پس خدا کی بادشاہت کے علاوہ جتنی بھی بادشاہتیں ہیں، چاہے وہ ہماری اپنی ہوں، چاہے قدرتی ہوں، یا انسان کی یا شیطان کی، ان سب کا فیصلہ ہوگا۔ پس ہمارے پاس یقین ہے، ہمارے پاس مکاشفہ ہے، اور ہمارے پاس اعلان میں انتہا ہے۔ پس ہم روح القدس کے اختیار کے تحت آتے ہیں۔ اس پیغام کو سمجھیں، یہ روح القدس ہے جو اعلان کرتا ہے، اور یہاں رومیو کے خط کے 14ویں باب کی 17ویں آیت میں لکھا ہے، کیونکہ خدا کی بادشاہی کھانے پینے پر نہیں بلکہ راست بازی اور میل ملاپ اور اس خوشی پر موقوف ہے جو روح القدس کی طرف سے ہوتی ہے۔ بلکہ یہ اس چیز کے اعلان کا نام ہے جو راست باز ہے۔ یہ چیز کا اعلان ہے جو ہمیں خدا کے ساتھ صلح میں لاتا ہے۔ یہ اس چیز کی پہچان ہے جو خوشی قرار دی گئی ہے۔ یہ وہ خوشی روح القدس میں ہے۔ ہمارا پیغام ہے کہ قوموں کا سامنا کریں، لوگوں کا سامنا کریں اور مذہبی لوگوں کا سامنا کریں، تاکہ خدا کی بادشاہی ظاہر ہو، تاکہ خدا کی قوت آپ کی مدد کرے۔ یہ اس کی حتمی فتح کے بارے میں بھی اعلان کرتا ہے، جسے قیمت ادا کرنی پڑی تاکہ ہم اس کی بادشاہت میں آ سکیں۔ اور یہی سب سے عظیم باب ہے، اور یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب، اس کی 16 سے 19ویں آیات۔ یہ نہ صرف خدا کی محبت کو ظاہر کرتا ہے بلکہ یہ خدا کی نجات کو بھی ظاہر کرتا ہے۔ یہ خدا کی تنبیہات کو دکھاتا ہے۔ یوحنا بپتسمہ دینے والے کے پیغام کو آگے بڑھاتے ہوئے اب اس بات کو ظاہر کرتے ہیں جو یوحنا اپنے پیش رو کے طور پر بیان کر رہے ہیں۔ یسوع اب اس پر مہر لگاتے ہیں۔ اس نے فرمایا کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اب ہم ہمیشہ کی زندگی کا مکاشفہ دیکھنا شروع کرتے ہیں۔ ہمیشہ جینے کی قابلیت کا مکاشفہ۔
ایک ابدی زندگی، کچھ ایسا جو صرف خدا ہی عطا کر سکتا ہے۔ آپ اور میں مرنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں، یہ مقرر ہے۔ ہر انسان کو ایک بار مرنا ہے اور پھر عدالت ہوگی۔ ابدی زندگی جو ہمیشہ کی زندگی ہے، وہ اس لیے نہیں آئے کہ لوگوں کو ہلاک کرے، بلکہ اسی لیے آئے کہ وہ ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ پس یہ پیغام ابدیت کا اعلان کرتا ہے اور ہمارے حتمی مستقبل کا اعلان کرتا ہے، تاکہ آپ اور میں ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کر سکیں۔ اور وہ زندگی خدا کی تخلیقی کارکردگی، خدا کے مکاشفہ اور خدا کی موجودگی میں لپٹی ہوئی ہے۔ ہم ہمیشہ کے لیے ابدیت تک مطلق زندگی کی موجودگی میں رہ سکتے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں، کیونکہ خدا نے بیٹے کو دنیا میں اس لیے نہیں بھیجا کہ دنیا پر سزا کا حکم کرے، بلکہ اس لیے کہ دنیا اس کے وسیلہ سے نجات پائے۔ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ سزا یا عدالت نہیں آئے گی۔ وہ اعلان کرتے ہیں کہ یہ پیغام ظاہر کرتا ہے کہ کوئی تمہیں ملامت کرنے نہیں آیا، بلکہ تمہیں نجات دینے آیا ہے، جو پھر یہ اعلان کرتا ہے کہ ابھی بھی فیصلے کا دن ہے، کیونکہ یوحنا کی انجیل میں آگے کہا گیا ہے کہ جو اس پر ایمان لاتا ہے وہ ملامت نہیں کیا جاتا، لیکن جو ایمان نہیں لاتا وہ پہلے ہی ملامت کیا جا چکا ہے، کیونکہ وہ خدا کے بیٹے پر ایمان نہیں لایا۔ تو انجیل کو کسی نہ کسی طرح ضرور سنانا ہے۔ دیکھیں، خدا تک پہنچنے کا صرف ایک ہی راستہ ہے، تو انجیل کو ضرور سنائیں۔ ایک ہی راستہ ہے اس تک پہنچنے کا جو سیدھا خدا کے پاس جاتا ہے۔ باقی سب ہمیشہ کے عذاب یا فیصلے کی جگہ میں جاتے ہیں۔ خدا تک جانے کا صرف ایک ہی راستہ ہے، اور وہ کہتا ہے کہ اگر خدا کے بیٹے پر ایمان نہیں لاتے تو اس کا مطلب ہے ایمان لانا، بھروسہ کرنا، اس سے وابستہ ہونا، اس پر انحصار کرنا کہ وہ تمہیں ہمیشہ کی زندگی دے گا۔ جب ہم یسوع کو رد کرتے ہیں تو ہم صرف ایک چیز کو قبول کرتے ہیں، اور وہ ہے ملامت۔ اور وہ کہتا ہے کہ یہی ہے ملامت، اور اسی وجہ سے اسے ملامت کہا جاتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ روشنی دنیا میں آ چکی ہے، اس نے خود کو ظاہر کر دیا ہے۔ پیغام خدا کی سچائی کو ظاہر کرتا ہے۔ یسوع مسیح کے ذریعے پیغام خدا کی ساری محبت، خدا کا سارا دل، خدا کی ساری پاکیزگی، خدا کی ساری سچائی اور وہ ابدیت جو خدا میں پائی جاتی ہے، سب کو آشکار کرتا ہے، اور یہ بھی اعلان کرتا ہے کہ خدا کو رد کرنا یعنی ابدی زندگی کو رد کرنا، نجات کو رد کرنا، اپنی خلاصی کو رد کرنا۔ نور دنیا میں آیا، اور آدمیوں نے تاریکی کو نور سے زیادہ پسند کیا، اس لیے کہ ان کے کام برے تھے۔ صرف اس لیے کہ لوگ اچھے کام کرتے ہیں، صرف اس لیے کہ لوگ اچھے نظر آتے ہیں۔ آپ بیٹھ کر انجیل بانٹنا شروع کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کہیں لالچ کا دل ہے، کہیں شہوت کا دل ہے، کہیں خود پسندی کا دل ہے، یا خود ساختی دینداری کا دل ہے۔ آپ کو ایک ایسا دل ملے گا جو کہتا ہے میں اپنی مرضی سے کرنا چاہتا ہوں، میں خدا کے ساتھ ٹھیک ہوں، اور جواب یہ ہے کہ نہیں۔ اچھے لوگ ہمیشہ جہنم میں جاتے ہیں، کیونکہ وہ صرف یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنے ہی معیاروں، اپنے ہی حکومتی اصولوں، اپنے ہی قوانین، اپنی ہی سمتوں میں اچھے ہیں، اور وہ یہ ماننے میں ناکام رہتے ہیں کہ خدا کی حکومت خود کی حکومت کو چیلنج کرے گی، اور ابدی زندگی کا واحد راستہ یہ ہے کہ سب کچھ خدا کے سپرد کر دیا جائے۔ چرچ جانے سے آپ کی نجات نہیں ہوتی، اچھا انسان بننے سے آپ کی نجات نہیں ہوتی، کیونکہ یہ دونوں چیزیں دو باتوں میں لپٹی ہوئی ہیں، اچھے اعمال اور غرور۔ اور یہ آپ کے اچھے اعمال پر غرور ہے، یا اچھے اعمال پر بھروسہ ہے کہ میں اپنی محبت میں بادشاہی میں داخل ہو سکتا ہوں۔ آپ نہیں کر سکتے، آپ کو گناہ سے خریدا جانا چاہیے، اور اس لیے انجیل اعلان کرتی ہے کہ صرف ایک ہی راستہ ہے، صرف ایک ہی نام ہے۔ یہ خوشخبری کا پیغام انہی باتوں کا ذکر کرتا ہے۔ متی کی انجیل اس کا 21 باب اس کی 5 آیت، اور لوکا کی انجیل اس کا 19 باب اس کی 41 سے 42ویں آیت تک۔ اور انجیل یہاں وقت کے بارے میں بات کر رہی ہے جب آپ کا سامنا ہوگا۔ یہ اس بات کو واضح کر رہی ہے کہ آپ کے ساتھ خدا کا قریبی تعلق ہے۔ آپ نئے سرے سے اس لیے پیدا نہیں ہوتے کہ آپ نے اس کے بارے میں سوچا، آپ اس لیے دوبارہ پیدا ہوتے ہیں کہ آپ نے اپنے یقین کی بنیاد پر اقرار کیا، اور پھر آپ کا خدا سے آمنا سامنا ایک رشتہ قائم ہوتا ہے۔ بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ یہ زکریا 9 سے نکلتا ہے۔ متی اور لوکا دونوں یہ کہتے ہیں، سیون کی بیٹی سے کہو، دیکھو تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے، وہ حلیم ہے اور گدھے پر، بلکہ جوان گدھے پر سوار ہے۔ وہ آگے کہتا ہے لوکا کی انجیل میں، جب نزدیک آ کر شہر کو دیکھا تو اس پر رویا اور کہا، کاش کہ تو اپنے اس دن پر سلامتی کی باتیں جانتا، مگر اب وہ تیری آنکھوں سے چھپ گئی ہیں۔ یسوع نے اپنے آپ کو پیش کیا۔ وہ باپ کے دل اور باپ کی محبت کا لوگوں کے لیے آمنا سامنا تھا۔ ہمارا پیغام اس ملاقات کے بارے میں بتاتا ہے۔ یہ اس قربت کا اعلان کرتا ہے، میں خدا سے آمنا سامنا کروں گا۔ اگرچہ مذاہب صرف اس مذہب کی تلاوت اور اس کے فلسفوں یا اعلانات پر بھروسہ کرنے پر مبنی ہے، مسیحیت رشتے میں داخل ہوتی ہے اور آپ کی خدا سے ایک ملاقات ہوتی ہے۔ آپ کا خدا سے آمنا سامنا ہوتا ہے، اور اس ملاقات میں آپ کی زندگی کو بدل دیا جائے۔
इसीलिए यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने कहा कि मेरा पैगाम सिर्फ आपको पानी से बपतिस्मा देता है, लेकिन उस पैगाम की तकमीली मुलाकात मुकाशफा और खुदा के साथ ताल्लुक लेकर आती है। अब जब हम इस पैगाम से आगे बढ़ते हैं जिसकी हमें जरूरत है, इस सच्चाई की सादगी के कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। अब हम पैगंबर की बात करेंगे। आप और मैं वो हैं जो पैगाम लेकर आते हैं। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले को पैगाम लाना था। हर ईमानदार को पैगाम का हामिल होना चाहिए और बतौर पैगाम रसा हमें किस बात पर ईमान रखने का हक है और पैगाम रसा को किस बात की तवक्को रखने का हक है। ये सब इसलिए है क्योंकि अगर पैगाम रसा आप और मैं रूहुल कुद्स की रहनुमाई में हैं, रूहुल कुद्स से मामूर हैं जो पैगाम सुनाता है और हम रूहुल कुद्स में जिंदगी गुजार रहे हैं, पैगाम सुनाते हैं खुदा की मोहब्बत, खुदा का फिदिया, खुदा के साथ गुनाह की मुआफी, खुदा की हुकूमत, वो सब कुछ जो खुदा के साथ हमारा है, तो फिर हमें कई चीजों में हक हासिल है। सबसे पहले हमें इस फजल में खुशी मनाने का हक है जो पैगाम से आती है। लूका की अंजील उसका पहला बाब उसकी 14वीं आयत से 17वीं आयत में बयान किया गया है कि जब फरिश्ता जकरिया से बात करता है और उसे यूहन्ना के बारे में बताता है और यूहन्ना पेश रू होगा, यूहन्ना पैगाम लेकर आएगा। देखें, जो पैगाम हम लाए हैं वो एक पुरजोश पैगाम है। ये एक ऐसा पैगाम है जो हमारी जिंदगियों की तारीकी, हमारे गुनाह को सामने लाता है और खुदा के नूर और मोहब्बत को जाहिर करता है, और ये हमें हमारे गुनाहों से निकलने का रास्ता और खुदा के साथ करीबी ताल्लुक में आने का तरीका दिखाता है। और ये वही बात है जो फरिश्ते ने यूहन्ना को बताई। उसने जकरिया से यूहन्ना के बारे में कहा, और तुम्हें बड़ी खुशी और मुसर्रत होगी और बहुत से लोग उसकी पैदाइश पर खुशी मनाएंगे। कितने लोग हैं जो नए सिरे से पैदा होने के बाद इस बात पर खुशी मनाते हैं और जश्न मनाते हैं कि तुमने उन्हें खुशखबरी का पैगाम पहुंचाया। वो समझते थे कि वो ठीक है या इन्हें मालूम था कि वो खोए हुए हैं और तुम उन्हें खुदा से मुलाकात कराने के लिए ले आए। तुमने उन्हें पैगाम दिखाया और उन पर जाहिर किया और वो पैगाम रसा पर खुश हुए, क्योंकि पैगाम रसा को खुशी होनी चाहिए जब तुम रूहों को बादशाही के लिए जीतते हो। और ये वो बात है जो फरिश्ते ने जकरिया से कही, तुम खुशी मनाओगे और बहुत से लोग उसकी पैदाइश पर खुशी मनाएंगे, क्योंकि वो खुदावंद के हजूर में बुजुर्ग होगा और हरगिज ना मैं ना कोई और शराब पिएगा और अपनी माँ के बतन ही से रूहुल कुद्स से भर जाएगा, यानी उसका पैगाम बेदाग होगा। और यही पैगाम की ताकत है। और बहुत से बनी इसराइल को खुदावंद की तरफ जो उनका खुदा है फेरेगा और वो खुदावंद की कामिल मर्जी को पूरा करेगा। एक नस्ल दूसरी नस्ल को अंजील की मुनादी करेगी। अंजील का पैगाम आपको और मुझे दुनिया की कौमों के लिए जवाबदेह और जिम्मेदार बनाता है। ये आपको हमारे खानदानों, हमारे दोस्तों और हमारे इर्द गिर्द मौजूद लोगों के लिए जिम्मेदार और जवाबदेह बनाता है, क्योंकि वो कहता है और पैगाम में वो बाप के दिल को दोबारा इस जिम्मेदारी की तरफ मोड़ देगा कि वो बेटों को खुदा की इलाही तरबियत में लाए। बनी इसराइल के बच्चों का बियाबान में हमेशा यही मकसद था कि वो रात दिन अपने बच्चों को याद दिलाते रहें, पैगाम बच्चों तक, पोतों तक, पड़पोतों तक पहुंचाएं ताकि खुदा की बरकत जारी रहे। खुदा ने हमें पैगाम में जिम्मेदार बनाया है कि हम अपने इर्द गिर्द अगली नस्ल के दिलों को खुश करें। और फिर लिखा है कि और वो एलिया की रूह और कुव्वत में उसके आगे आगे चलेगा कि वालिदों के दिल औलाद की तरफ और नाफरमानों को रास्तबाजों की नादानी पर जाने की तरफ फेरे और खुदावंद के लिए एक मुस्तअद कौम तैयार करे कि हम खुदावंद की दूसरी आमद की मुनादी के लिए तैयार हों। हम अपने पैगाम में बतौर पैगाम रसा तैयारी करते हैं। वो लोग जो पैगाम कबूल करते हैं, हमें खुशी मनाने में खुश होने का हक है और हमें ये हक हासिल है कि हम देखें कि वो दूसरे लोग मसीह के पास आकर फल ला रहे हैं, क्योंकि हम पैगाम ला रहे हैं। हम लोगों को याद दिला रहे हैं कि वो अपने इर्द गिर्द के लोगों के जिम्मेदार हैं। बाइबल कहती है कि अपने पड़ोसी से वैसे ही मोहब्बत करो जैसे अपने आप से करते हो। यूहन्ना की अंजील उसका पहला बाब उसकी 29 से 34वीं आयत तक हर पैगंबर के लिए एक जरूरी चीज है, और वो ये है कि उसके पास मसीह के साथ अपनी मुलाकात की गवाही होनी चाहिए। आपको वो 2 दिन याद हैं जब आपने अपनी जिंदगी दी थी, जब आपकी मुलाकात हुई थी, जब खुदा ने आपकी जिंदगी को छुआ था, जब रूहुल कुद्स ने आपको गुनाह का कायल किया था। क्या आप कह सकते हैं, मुझे वो दिन याद है जब मैं आगे बढ़कर कुर्बान गाह पर गया था, मुझे याद है जब मैं अपने कमरे में बैठा था और मैंने ईमान का इकरार किया था, क्योंकि मैं कायल हो गया था।
جب میں بائبل پڑھ رہا تھا میں جانتا ہوں کہ میری خدا سے ملاقات ہوئی تھی۔ جب یوحنا بپتسمہ دینے والا لوگوں کو منادی کر رہا تھا، اس کی وجہ یہ تھی کہ اس نے گواہی دی، کیونکہ کسی نے اسے بتایا تھا کہ تم دیکھو گے کہ خدا کی روح آسمان سے آنے والے پر نازل ہوگی اور اس پر ٹھہر جائے گی۔ میں نہیں جانتا کہ وہ شخص کون ہے جب تک میں نے خود نہیں دیکھا، اور جب اس نے دیکھا اور گواہی دی کہ یہ خدا کا بیٹا ہے۔ اس نے دیکھا کہ خدا کی روح یسوع پر نازل ہوئی اور اس پر ٹھہر گئی۔ جب وہ بپتسمہ کے پانیوں سے باہر آیا اور اس نے سچائی کو پہچانا جو خدا نے اسے بتائی تھی کہ یہ خدا کا بیٹا ہے اور آپ اور میں ایک ملاقات رکھتے ہیں۔ دیکھیں، آپ کی ملاقات ضرور ہوگی۔ لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ صرف کسی اور کی لکھی ہوئی بات نہیں پڑھ رہے، بلکہ آپ واقعی ایک ایسے شخص ہیں جس نے خدا کا مکاشفہ پایا ہے، ایک ایسا شخص جس کے پاس سب کچھ ہے۔ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ پہلا تموتھیوس اس کا پہلا باب اس کی 12ویں سے 17ویں آیت تک۔ آپ کے پاس خدا کی فدیہ دینے والی قدرت ہے، خدا کے فضل کی قدرت اور خدا کی زبردست قدرت کی گواہی ہے۔ پولس تموتھیوس کو اس خوشخبری کے پیغام کے بارے میں لکھ رہا ہے جو اسے ملی۔ پہلا تموتھیوس اس کا پہلا باب اس کی 12ویں سے 17ویں آیت۔ میں اپنے طاقت بخشنے والے خداوند یسوع مسیح کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے مجھے دیانت دار سمجھ کر اپنی خدمت کے لیے مقرر کیا، لیکن مجھ پر رحم اس لیے ہوا کہ یسوع مسیح مجھ بڑے گناہگار میں اپنا کمال تحمل ظاہر کرے، تاکہ جو لوگ ہمیشہ کی زندگی کے لیے اس پر ایمان لائیں گے ان کے لیے میں نمونہ بنوں۔ اگرچہ میں پہلے کفر بکنے والا اور ستانے والا اور بے عزت کرنے والا تھا، میں اپنی گواہی بیان کرتا ہوں کہ وہ کون تھا اور کہاں تھا اور کیسے خدا نے اسے فدیہ دیا، پھر اسے ڈھونڈا اور اس پر بڑا رحم کیا۔ اب وہ کہتا ہے، اب ازلی بادشاہ یعنی غیر فانی نادیدہ واحد خدا کی عزت اور تمجید عبدالآباد ہوتی رہے، آمین۔ اور پولس تموتھیوس سے کہتا ہے، میری ایک ملاقات ہوئی، میرے پاس ایک گواہی ہے، میں کبھی تھا لیکن اب میں ہوں، خدا نے مجھے بلایا ہے اور خدا نے مجھ پر ظاہر کیا ہے۔ تو پیغمبر کو لازمی طور پر ایک ملاقات ہونی چاہیے اور پیغمبر کو اپنی سادہ گواہی جاننی چاہیے کہ خدا نے انہیں کیسے نجات دی، خدا نے انہیں کیسے بدلا۔ کیونکہ آپ دیکھتے ہیں اگر ہم بدلے ہوئے لوگ بن کر نہیں چل رہے تو پھر ہمارا پیغام ہماری زندگیوں سے توہین زدہ ہو جاتا ہے۔ ہماری زندگیوں کو اس پیغام کی گواہی دینی چاہیے جو ہمیں ملا۔ پیغام نے ہمیں بدل دیا اور اب ہم اس طرف چل رہے ہیں، خدا کی طرف جہاں ہم تھے۔ وہ سب چیزیں جاتی رہیں اور سب کچھ نیا ہو گیا۔ آپ اور میں اب بادشاہی کے لوگ بن کر چل رہے ہیں، خوشی سے پکار رہے ہیں، کیونکہ ملاقات میں گواہی جو خدا نے ہماری زندگیوں میں کی اب ظاہر ہے۔ یوحنا کی انجیل اس کا پہلا باب آیت نمبر 35 سے 42ویں آیت۔ پیغمبر ہمیشہ یقین اور جوش کے ساتھ یسوع کی طرف اشارہ کرتا ہے، اس طرح لوگ یسوع کی پیروی کرتے ہیں۔ پھر بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ اگلے دن یوحنا اپنے 2 شاگردوں کے ساتھ کھڑا تھا۔ اس نے یسوع پر جو جا رہا تھا نگاہ کر کے کہا، دیکھو یہ خدا کا برہ ہے۔ انجیل کے پیغام کی وجہ سے آپ دوسروں کو خدا کی طرف بلا سکتے ہیں، اس کی پیروی کر سکتے ہیں۔ کیا آپ اپنے رشتے کے بارے میں پرجوش ہیں؟ کیا آپ صرف بندوق پر نشانہ لگا رہے ہیں؟ کیا آپ کی گواہی اور آپ کی زندگی پکار رہی ہے؟ آپ کو یسوع کی پیروی کرنے کی ضرورت ہے۔ کیا آپ کی گواہی دوسروں کو یسوع مسیح کی پیروی کرنے کی خواہش دلائے گی اور دوسروں کو مسیح کے پاس لائے گی؟ آپ کی زندگی میں یسوع کی گواہی۔ یوحنا کی انجیل اس کا پہلا باب 43 آیت۔ یسوع نے فلپس کو دیکھا اور اسے اپنے پاس بلایا۔ انجیل کا پیغام جو آپ میں ہے دوسروں کو خدا کی طرف بلانا چاہیے۔ نہ صرف یہ کہ آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ بہت سادہ ہے، بلکہ پیغام لانے والے کی زندگی بھی دوسروں کو مسیح کی پیروی کی دعوت دینے کے قابل ہونی چاہیے۔ اور ان چند لمحات میں 4 باب میں آیت 18 سے 19 تک انجیل کا پیغام ایک طاقتور پیغام ہے۔ عزیزو، ہمیں بطور پیغمبر یہ سمجھنا چاہیے کہ خدا کا روح آپ پر ہے تاکہ آپ انجیل کی منادی کریں، اور یہ آپ پر منحصر ہے کہ آپ زخموں کو باندھیں اور شکستہ دلوں کی زنجیریں توڑیں، قیدیوں کو آزادی کی منادی کریں، نابینوں کو بینائی کی بحالی دیں، مظلوموں کو آزادی دیں اور خداوند کے مقبول سال کی منادی کریں۔ پیغمبر کے پاس روح القدس موجود ہے تاکہ وہ انجیل کے پیغام کی پوری تکمیل کے ساتھ مکمل طور پر منادی کرے۔ اور آخر میں لوکا 5 باب اس کی 1 سے 11 آیات میں یہ نہ صرف لوگوں کو مسیح کے پاس لائے گی بلکہ یہ پیغام لوگوں کو ان کی بلاہٹ اور انتخاب میں قدم رکھنے کے لیے بھی مائل کرے گا۔ بائبل کہتی ہے کہ یسوع سمندر کے کنارے کھڑا تھا اور لوگ اس کے پاس جمع ہو رہے تھے، اور اس نے شمعون سے کہا کہ ذرا گہرائی میں جا کر اپنا جال پانی میں ڈال کر شکار کرو۔ پھر شمعون نے یسوع کی فرمانبرداری کی اور اس کا جال مچھلیوں سے بھر گیا۔
उसकी रूह में हरकत आई, उसके दिल में हरकत आई। उसने अपने आप को यस्सु के कदमों में डाल दिया और कहा, ऐ खुदावंद, मुझसे दूर हो जा। और यस्सु ने कहा, नहीं, तुम सब ठीक हो और अब से तुम आदमगीर बनोगे। वो किनारे पर पहुंचे और यस्सु के पीछे हो लिए। इन आखिरी लम्हात में मैं आपको चैलेंज करता हूं, पैगाम और पैगंबर को लोगों को खुदा के साथ मुकम्मल तौर पर जाने के लिए बुलाना चाहिए। ये हमें हमारे माजी की हर चीज को छोड़ने और आगे बढ़ने के लिए बुलाए, ताकि हम खुदा की तरफ से अपने मुस्तकबिल के लिए जो कुछ है इसकी तरफ कदम बढ़ाएं। ये हमें खुदा की मोहब्बत और जिंदगी की ताकत से मुतासिर करे। ये हमेशा यस्सु मसीह और खुदा की हुकूमत की तरफ इशारा करे और माजी की हर चीज का सामना करे और हमें रास्तबाजी और सच्चाई के रास्ते पर डाल दे। जब हम अपने दिल से हर वो काम करें जो खुदा के पास है उसकी पैरवी के लिए। ऐ बाप, मैं आज तेरे लोगों के लिए तेरा शुक्र अदा करता हूँ। मैं इनके लिए जिंदगी, ईमान, बहादुरी और फरावानी को मांगता हूँ। आपका दिन अच्छा गुजरे। हर दिन ईमानदार की हैसियत से आप रूहानी जंग में मसरूफ हैं। ईमानदार की हैसियत से आपको खुदा के हथियार पहनने की जरूरत है। तो आपकी तैयारी में मदद के लिए मैंने एक किताब लिखी है और इस किताब का नाम है द बिलीवर्स आर्सेनल। इस किताब में आप जान सकते हैं कि आप खुदा में कौन हैं। आप अपने मकाम और इकरार की ताकत को जान सकते हैं। ये दुआया किताब आपके लिए मुफ्त है। हमारी वेबसाइट पर जाएं, standinginthe-word.org पर लिंक पर क्लिक करें। इस दुआया किताब को अपने लिए डाउनलोड करें। ये बिल्कुल मुफ्त है। खुदा आपको बरकत दे। मैं पास्टर रिचर्ड जेवेनेटी हूँ, टेलीविजन प्रोग्राम फ्रेश फायर में आपका मेजबान। हम हर हफ्ते आपके घर आते हैं ताकि आप तक यस्सु मसीह की खुशखबरी का पैगाम पहुँचा सके। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि खुदा के कामों में हमारी मदद करें। हम इस वक्त जेसी टीवी, जैम टीवी, किंग टेलीविजन के जरिए पाकिस्तान भर में, मुत्तहिदा अरब अमारात, भारत और पूरे अमेरिका, बरतानिया और अफ्रीका में फेथ टीवी नेटवर्क पर 230 मिलियन से ज्यादा घरों तक पहुंच रहे हैं। हम तेजी के साथ आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि वक्त कम है, जरूरतें बहुत ज्यादा हैं, फसल बहुत बड़ी है, जिंदगियां आजाद होनी चाहिए। हम हर हफ्ते पाकिस्तान में इस प्रोग्राम के तहत कुएं खोद रहे हैं और इस प्रोग्राम का उन्वान है उठें और चलें। वहाँ के विजिट्स में हमने लोगों की शदीद जरूरतें देखी हैं। लोग गढ़ों और दरियाओं से पानी निकाल रहे हैं, बच्चे बीमार हैं, मवेशी सेहतमंद नहीं हैं, इनके पास पीने के लिए मयारी पानी नहीं है। हर कुआं जो हम खोदते हैं 100 खानदानों की जरूरियात पूरी करता है। हर कुआं जो हम खोदते हैं, हमारे पास 2500 कुएं हैं जिन्हें खोदने की जरूरत है और हम अपनी टीम के साथ वहां काम कर रहे हैं। ये लोगों की बड़ी जरूरियात है जब हम इन्हें खुशखबरी पहुंचा रहे हैं। हम खानदानों को तवील मुद्दती गुलामी से भी आजाद कर रहे हैं। हम ये पाकिस्तान में कर रहे हैं। यहाँ वालिदैन, दादा दादी, बच्चे कैंपों में मुकीम हैं, कर्ज उतारने के लिए काम कर रहे हैं और उन्हें कर्ज से आजाद कर रहे हैं। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि स्टैंडिंग इन द वर्ड मिनिस्ट्री के साथ मिलकर काम करें और इसके पार्टनर बने। हम आगे बढ़कर लोगों की जरूरियात को पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं और कुछ ऐसे इकदामात हैं जो पास्टर्स और रहनुमाओं की हौसला अफजाई के लिए किए जा रहे हैं। हमने एक बाइबल स्कूल को स्वाहिली ज़बान में तर्जमा करवाया है जो अब पूरे अफ्रीका में फैल रहा है ताकि इन पास्टर और रहनुमाओं को खुदा के कलाम से लेस किया जा सके। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ, क्या आप हमारे साथ मिलकर खड़े होंगे? क्या आप स्टैंडिंग इन द वर्ड मिनिस्ट्री के माली शराकतदार बनेंगे ताकि जो काम हमारे सामने है और जो फसल अब तैयार है, क्या हम इस अमल को शुरू कर सकते हैं? एक बार फिर हम इस काम में पूरी लगन के साथ मसरूफ हैं। हम हर रोज इन लोगों की जरूरियात को पूरा करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं ताकि हम सब मिलकर इस फसल को माली के हजूर पेश करें और फिर खुदा आपसे कहे, अच्छे और वफादार नौकर। खुदा आपको बरकत दे।